ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سجاول میں خبر دیندا ہلوں تا پاک فوج اعلی عملدارن ڈی سی سجاول دریا جے بندن جو دورو کرے پانی جی صورتحال جو جائزو ورتو ہے بریگیڈیئر سلمان نذیر کمانڈر 206 بریگیڈیئر بدین کینٹ ڈپٹی کمشنر سجاول محمد اسماعیل میمن موجود برساتن کا پے سندھو دریا میں پانی جی سطح بلند تھن امکانی بورڈ والی صورتحال کے منہ ڈین دے لئے ضلع سجاول جے سمورن بندن سمیت مختلف بندن جو تفصیلی معائنہ کیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com